अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से अहम तरीन इन्फॉर्मेशन और लेटेस्ट अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, जो आपके सवालात होते हैं उनको भी हम शामिल करते हैं, वीडियोज़ की सूरत में रिप्लाई करने की कोशिश करते हैं। जिस टॉपिक पे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं कमेंट्स में, मैं फिर कोशिश करता हूँ उसके ऊपर वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करूँ। आज हम दो टॉपिक यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। एक तो आरआईसी के प्रॉफिट के हवाले से कि इसको टोटल हम कैलकुलेट करेंगे कि कितना फाइलर के लिए और कितना नॉन फाइलर के लिए मंथली इसका प्रॉफिट है। और दूसरा, यहाँ पे अगर आप पैसे यहाँ पे कुछ लोग आपको मशवरा देते हैं कि कौमी बचत में चले जाओ सीधे सीधे, तो आप जो है वहाँ पे इन्वेस्ट करें आरआईसी में और आपका माहाना प्रॉफिट शुरू हो जाएगा। लेकिन कुछ लोग आते हैं कि यार हमने तो 2-3 महीने के लिए इन्वेस्ट करने हैं, पैसे हमारे पास पड़े हैं तो वो हम यहाँ पे इन्वेस्ट कर लेते हैं, तो इससे हमें चलो कुछ फ़ायदा हो जाएगा। तो बजाय वो फ़ायदा उठाने के उनको नुकसान हो जाता है। तो उस सूरत में क्या कंडीशन होती है या क्यों वो आपको जो है नुकसान होने के चांस हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको नुकसान ज़्यादा हो, फ़ायदा भी हो सकता है। बहरहाल इस पे भी हम आगे चल के बात करेंगे, फ़ायदा और नुकसान की क्या वजह है। और यहाँ पे जो दूसरी बात है वो हम डिस्कस करेंगे जो पैसे निकालने के हवाले से बैंक से, जो कौमी बचत के अकाउंट में आपकी जब सेविंग अकाउंट में आ जाते हैं, तो क्या इसके ऊपर जब आप 50,000 से ज़्यादा पैसे निकालेंगे या 50,000 से कम, तो इसके ऊपर कोई किसी किस्म के टैक्स वगैरह की कटौती है या नहीं। तो ये हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। तो बेसिकली दोस्तों, यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन हम शेयर करते हैं वो मेरी कोशिश होती है कि अथेंटिक और सही सोर्स से हम इन्फॉर्मेशन शेयर करें। और इसको हम अगर यहाँ पे देखें तो जो सवालात भी इसके ऊपर आते हैं, तो सबसे पहले है जी, बराए करम ये बता दें कि जब प्रॉफिट अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाए तो क्या वहाँ से 50,000 से ज़्यादा पैसे निकालने पर विद होल्डिंग टैक्स काटा जाएगा या नहीं। तो यहाँ पे सिंपली दोस्तों आपको पता होगा कि पहले जो प्रॉफिट वगैरह के हवाले से जब पिछली बार भी ये टैक्स लगा था, तो लोग डायरेक्टली जाके प्रॉफिट लेते थे, तो उसमें किसी किस्म की कटिंग नहीं होती थी। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट है, इसके ऊपर जो आपको प्रॉफिट मैनुअल तरीके से मिल रहा था उसके ऊपर आपकी कोई डिडक्शन नहीं हो रही थी। अब चूँकि सेविंग अकाउंट के साथ ये लिंक्ड कर दिया गया, तो यहाँ पे फिर लोग कहते हैं यार टैक्स कटता है या नहीं। तो इसके ऊपर अगर आप लोगों में ये एक सर्वे करवाएं तो वहाँ पे उनकी राय जो है मिली जुली आती है कि कटता है और नहीं कटता, दोनों तरह के जवाबात आते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको क्लियर करना चाहूँगा कि इन लोगों का टैक्स कटता है और किन का नहीं। सबसे पहले तो ये चीज़ यहाँ पे देखें कि जब आप प्रॉफिट निकलवाने जाते हैं, अगर एटीएम से निकाल रहे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल ये एक सवाल आता है कि एटीएम से हम कितना पैसे निकालें तो हमें टैक्स नहीं पड़ेगा। तो डेफ़िनेटली यहाँ पे जो हुकूमत की तरफ से कहा गया है या एफबीआर की तरफ से 50,000 तक आप अगर पैसे निकालते हैं तो इसके ऊपर पैसे नहीं काटे जाते। लेकिन जब आप 50,500 पे चले जाते हैं तो आपके 300 प्लस जो पैसे हैं वो काट लिए जाते हैं। ये चीज़ आप यहाँ पे ज़हन में रखें। अगर 75,000 निकलवाते हैं तो 450 काट लिए जाते हैं और 1 लाख निकलवाते हैं तो 600 रुपये काट लिए जाते हैं अगर आप फाइलर नहीं हैं। अगर आप फाइलर हैं, टैक्स देते हैं, तो आप चाहे उसमें से लाख निकलवाएं, 2 लाख निकलवाएं, आपको कोई किसी किस्म का यहाँ पे जो पैसे निकालने के लिए टैक्स नहीं देना होगा। और यहाँ पे कुछ लोग पूछते हैं कि हम फिर कितने पैसे निकाल सकते हैं। एटीएम से भी सवाल किया जाता है कि एटीएम जो कौमी बचत का उससे हम कितने निकाल सकते हैं। तो जो कौमी बचत का एटीएम है उससे आप यकीनी तौर पे 25,000 रुपये निकाल सकते हैं। इससे ज़्यादा भी आपको सहूलत अवेलेबल नहीं है। तो ये चीज़ें यहाँ पे इसको हम अगर कंक्लूड करें यानी ख़त्म करें, तो यहाँ पे अगर देखें तो जो टैक्सेस के हवाले से है, जो फाइलर हैं उनका टैक्स नहीं काटा जाता और जो नॉन फाइलर हैं उनका टैक्स जब वो 50,000 से ज़्यादा रकम किसी भी तरह अकाउंट से अपने से निकालते हैं तो उसके ऊपर टैक्स आपको देना पड़ेगा। अब यहाँ पे कुछ लोग जो फाइलर हैं उनका नहीं कट रहा तो वो कहेंगे यार नहीं कटता, और कुछ जो नॉन फाइलर हैं वो आपको यहाँ पे कमेंट्स में भी बता देंगे कि हमारा कटता है। ठीक है, यहाँ पे दूसरी जो अहम चीज़ आ जाती है, जो सवाल है वो है आरआईसी के हवाले से कि आरआईसी के ऊपर जो 1 लाख रुपए के ऊपर टैक्स है वो कितना कट रहा है। तो हम यहाँ पे इसको चेक करते हैं और आप लोगों को मैं यहाँ पे मुकम्मल इन्फॉर्मेशन के साथ बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम इसको निकालेंगे, इसके टर्म्स एंड कंडीशन जो हैं वो देख लेते हैं। तो उसके बाद जो है हम
یہاں پہ اس کی انفارمیشن مکمل کر لیتے ہیں۔ ریگولر انکم سرٹیفکیٹ آ گیا، یہی ہے۔ تو اس میں انکیشمنٹ کے حوالے سے جو لوگ اب آپ کو مشورہ دیتے ہیں کہ یار سیدھے سیدھے چلے جاؤ اور یہاں پہ انویسٹ کر لو، تو بھئی جب آپ انویسٹ کرنے آئیں گے تو انکیشمنٹ جب پیسے نکالنے ہیں تو یہ ذہن میں رکھیں کہ پہلے سال میں آپ کا 2% فیس کٹے گی، یعنی اگر آپ نے 1 لاکھ روپے RIC میں یہاں پہ یعنی انویسٹ کیا ہے اور آپ پہلے ہی سال میں پیسے نکالنا چاہتے ہیں، چاہے آپ آج انویسٹ کریں کل ہی نکالنا چاہیں، تو آپ کا 2% کٹ جائے گا، یعنی 2000 روپے 1 لاکھ روپے کے اوپر کٹ جائے گا۔ اگر آپ کے سال میں سے ایک دن بھی کم ہے تو پھر بھی یہی فیس لگے گی، اور دوسرے سال میں انٹر ہو جائیں گے تو پھر یہ ہو جائے گا 1.5 یعنی 1500 روپے ہو جائے گا 1 لاکھ روپے کے اوپر، اور تیسرے سال میں جا کے نکالتے ہیں تو پھر اس میں ہو جائے گا 1000، اور چوتھے سال میں جو ہے یہ 500 ہو جائے گا، اور اس کے بعد جب بھی آپ نکالنا چاہیں اس کے اوپر آپ کو کوئی فیس نہیں دینی پڑے گی۔ اب اس کا جو پرافٹ ریٹ ہے اس کو ذرا دیکھ لیتے، اور زکوٰۃ اور پہلے یہ کر لیں تو یہاں پہ آپ کو بتاؤں کہ انویسٹمنٹ میڈ ان RIC از ایگزمپٹڈ فرام زکوٰۃ ریڈکشن، تو اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں کاٹی جاتی RIC کے اوپر، اور جو ٹیکس ہے وہ فائلر کے لیے 15% اور نان فائلر کے لیے 30% ہے، تو اس کو ہم یہاں پہ کیلکولیٹ کر لیتے ہیں۔ 1190 روپے اس وقت پرافٹ ہے۔ پھر بھی ایک بار میں یہاں پہ اس کی لسٹ جو ہے چیک کر لیتا ہوں تاکہ سب کے لیے آسانی ہو۔ یہ دیکھیں تو 14.28 کے حساب سے سالانہ آپ کو جو پرسنٹیج دی جاتی ہے، یہ ماہانہ اگر کنورٹ کریں تو 1190 روپے بنتی ہے۔ تو اب 1190 روپے ہے تو اس کو جو فائلر ہیں وہ کتنا ٹیکس دیں گے؟ تقریباً 178 روپے بنتا ہے ان کا، یعنی 100 پہ ہم اس کو ڈیوائیڈ کریں گے اور یہ ہمارے پاس آ جائے 178.5، منفی اس کا کر دیں گے 1190۔ تو جو ایگزیکٹ ہے جو فائلر ہیں جو ٹیکس دیتے ہیں ان کے لیے، وہ اگر سیدھے آتے ہیں جناب RIC میں انویسٹ کرنے تو ان کو 1000 روپے تقریباً جو ہے اس کا جو پرافٹ ہے وہ دیا جائے گا۔ دوبارہ سے اس کو میں چیک کر لوں، 1190 ملٹیپلائی 15 ڈیوائیڈڈ بائی 100، ٹھیک ہے، منفی اس کو کرتے ہیں 1190۔ دوبارہ کرنے کا مقصد یہی ہے کہ کنفرمیشن ہو جائے کہیں کوئی مسٹیک تو نہیں۔ اور اسی طرح اگر آ جائیں 1190، اگر آپ ٹیکس نہیں دیتے، موسٹلی لوگ جو اس میں انویسٹ کرنے آتے ہیں وہ ٹیکس پیئر نہیں ہوتے، تو ان کے لیے کیا ہے جناب، یہاں پہ سین تو 100 پہ ہم اس کو ڈیوائیڈ کرتے ہیں، 357 روپے، 1190 میں سے 357 روپے ٹیکس۔ یار ویسے قومی بچت کو بھی سوچنا چاہیے، میں کیا کہہ سکتے ہیں ان لوگوں کو کہ بھئی آپ جب انویسٹمنٹ لے رہے ہیں تو اس کے اوپر ٹیکس کس چیز کا بنتا ہے؟ یہ تو جب فائلر بندہ ہوتا ہے انکم ٹیکس، وہاں پہ اگر قابل اس کی ٹیکس انکم ہے تو پھر اس کو ٹیکس لینا چاہیے اس سے۔ اگر ایک عام بندہ جو 5-10 لاکھ انویسٹ کر رہا ہے اس سے ٹیکس لینے کا کوئی جواز بنتا نہیں۔ بہرحال بدماشی ہے، سیدھی سیدھی میں تو بات کروں گا یہاں پہ۔ تو اب اگر ہم کوئی نان فائلر بندہ جاتا ہے اور 1190 روپے میں سے اس کو 357 روپے ٹیکس دینا پڑتا ہے تو باقی 833 روپے بنتے ہیں۔ تو 833 روپے سے بہتر ہے کہ بندہ انویسٹ ہی نہ کرے۔ یہاں پہ اگر آپ 50 لاکھ بھی انویسٹ کریں گے تو آپ کو یہ پرافٹ جو ہے 40-41 ہزار ملے گا۔ 50 لاکھ آپ مارکیٹ میں لے کے بیٹھ جائیں تو آپ ڈیلی کا 40 ہزار کما سکتے ہیں، تو یہ ماہانہ آپ کو دے رہے ہیں۔ تو بہت ہی آئی تھنک کہ یہ قومی بچت اس وقت غلط کر رہا ہے اپنے سرمایہ کاروں کے ساتھ، اسپیشلی جو RIC کے انویسٹرز ہیں۔ اور میں کہتا ہوں کہ عام عوام کو جو ہے یہاں پہ انویسٹ نہیں کرنا چاہیے، اس سے بہتر ہے کہ آپ خوشحالی بینک کی طرف چلے جائیں یا جو یو بینک ہے اس کی طرف چلے جائیں۔ آج میں 2 ویڈیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، دونوں کا پرافٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، 1 لاکھ روپے کے اوپر آپ کو کتنا پرافٹ دیتے ہیں، تو وہ آپ دیکھ لیجئے گا اگر آپ وہاں پہ انویسٹ کرنا چاہیں۔ ویسے اوورال اگر دیکھا جائے تو اگر لوگ سوچتے ہیں کہ یار قومی بچت میں سیکیورٹی ہے، سیفٹی ہے، تو بھائی میں کہتا ہوں کہ سب سے زیادہ رسک جو ہے آپ کو قومی بچت کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ جب ایک سسٹم ہے تو سسٹم کہیں بھی ڈیفالٹ کر سکتا ہے اور آپ کے جو فنڈز ہیں وہ کہیں بھی جو ہے سٹک اپ ہو سکتے ہیں۔ ہاں، دیگر بینکوں میں یہ ہے کہ وہاں پہ آن لائن جو ایپس کے ذریعے سے فراڈ ہوتے ہیں وہ بہت خطرناک ہیں، یہ آن لائن طریقے سے جو ہوتے ہیں تو ان سے بچنا چاہیے جو لوگ ایپس وغیرہ استعمال کرتے ہیں۔
تو باقی اس میں کوئی ایشو سیکیورٹی کا کوئی پرابلم نہیں ہوتا، بینک خود جو ہے وہ آپ کے ساتھ جو ہے فراڈ نہیں کرتا۔ تو بہرحال یہ انفارمیشن ہے ابھی تک جو RIC کے حوالے سے اور ٹیکس فائلنگ کے حوالے سے، جن لوگوں کا ٹیکس کٹتا ہے پیسے نکالنے کے اوپر، تو امید کرتا ہوں آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ اگر آپ کا پھر بھی کوئی سوال ہو تو آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ تعالی رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ پرسنل آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ مجھے ان باکس کر سکتے ہیں، میل کر سکتے ہیں۔ میری ویب سائٹ ہے، اس کے اوپر اگر آپ آتے ہیں تو یہاں پہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں طریقہ کار جو ہے۔ ایک تو کانٹیکٹ اس پہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، کانٹیکٹ اس کرنے کے بعد دوسرا یہ ہے کہ میل بھی آپ سمپلی جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ بہرحال آپ کانٹیکٹ اس پہ آئیں گے تو آپ کو یہاں پہ میل کرنے کی سہولت مل جاتی ہے۔ ڈسکرپشن میں یہ لنک دیا ہوا ہے میری ویب سائٹ کا، nationalsavingspakistan.com کے نام سے ہے، اس کے اوپر آئیں، کانٹیکٹ اس کریں اور نام وغیرہ لکھنے کے بعد اپنا میسیج کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی پرسنل میٹر ہو تو ہم وہاں پہ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ میری عادت نہیں کہ کسی کی کوئی سیکریسی یا کوئی پرسنل انفارمیشن، آپ کو پتہ ہے کہ مجھ سے جو پاکستان میں نہ صرف بلکہ فورن سے بھی لوگ رابطہ کرتے ہیں بائی میل، تو میں نے کبھی کسی کی سیکریسی یہاں پہ ڈسکس نہیں کی اور نہ ہی میرا کوئی ایسا ارادہ ہوتا ہے، کیونکہ آپ لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں تو میرا بھی فرض بنتا ہے۔ ویسے پرسنل جو بھی ہو، زیادہ میں کسی سے یہ کہتا نہیں کہ کوئی پرسنل ڈیٹا مجھ سے شیئر کریں۔ جو بہرحال ان کے پرسنل میٹرز ہوتے ہیں، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کو بائی میل ہی جواب دے دوں۔ ہاں اگر ان کا ارادہ ہو، وہ کہیں کہ یار اس ٹاپک کے اوپر ویڈیو بھی بنا دیں، تو پھر میں ویڈیو بھی بنا دیتا ہوں۔ تو یہاں پہ اس ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔